बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों गुज़िश्ता वीडियोज़ के अंदर हमने 7 C's ऑफ कम्युनिकेशन स्किल्स का ज़िक्र किया था कि वो 7 C कौन से होते हैं जिनके ज़रिए से कम्युनिकेशन को बेहतरीन, शानदार, उम्दा बनाया जा सकता है। और फिर उसके बाद हमने एक वीडियो में ये भी तज़किरा किया था कि वो कौन से फ़ॉल्ट्स हैं, कमियां हैं, ख़ामियां हैं जिनकी वजह से कम्युनिकेशन बेहतर हो नहीं पाती, ख़्वा वो सुनने वाले की तरफ से हैं या वो कम्युनिकेटर की तरफ से हैं। उन ख़ामियों और कमियों का हमने सैर हासिल तज़किरा किया था लास्ट वीडियो में। लेकिन आज की इस वीडियो में हम कुछ ऐसी चीज़ों का ज़िक्र करेंगे जो जनरल चीज़ें हैं जिनको हम करके अपनी कम्युनिकेशन स्किल को इम्प्रूव कर सकते हैं, बेहतरी ला सकते हैं उसके अंदर। उसमें सबसे पहली चीज़ मेरे दोस्तों लिसन है। कहा जाता है कि अगर आप एक अच्छा कम्युनिकेटर बनना चाहते हैं तो लिसन लिसन एंड लिसन, कि आप चीज़ों को गौर से सुनने का मादा पैदा करें। आप चीज़ों को सरसरी ना सुनें, जस्ट हियर न करें, बल्कि आप अच्छा लिसन करें। अच्छा लिसन करना ही आपको एक अच्छा कम्युनिकेटर बनाता है। कहा जाता है कि अगर आप अच्छा बोलना चाहते हैं तो आपको अच्छा सुनना पड़ेगा, और अगर आप अच्छा लिखना चाहते हैं तो फिर आपको अच्छा पढ़ना पड़ेगा। तो एक लिसनिंग की जो एक सलाहियत है वो अपने अंदर पैदा करना बहुत ज़रूरी है अगर हम अच्छा कम्युनिकेटर बनना चाहते हैं तो। इसके बाद अगर हम दूसरी खूबी का ज़िक्र करें तो वो ये है कि आपको अपनी ऑडियंस का पता होना चाहिए। आपको अपनी ऑडियंस से शनासाई होनी चाहिए कि वो कौन है, मैं किन लोगों से मुखातिब हूँ और कौन लोग मेरे हम कलाम हैं। ऐसा ना हो कि आपको उनका पता ना हो और आप बोलते चले जाएं ये जाने बिना कि ये कौन लोग हैं, इनका मेंटल लेवल क्या है, इनका एज ग्रुप क्या है, इनकी एजुकेशन क्या है, ये किस खित्ते से ताल्लुक़ रखते हैं, ये इनका प्रोफेशन क्या है, ये क्या काम करते हैं। इसके बिना सोचे समझे अगर आप बात करेंगे तो आपकी कम्युनिकेशन बेहतरीन नहीं हो सकती। आपका जो पैगाम है उसको आप जानते हैं कि आपने उसको अदा करना है, पैगाम दूसरों तक पहुंचाना है, लेकिन आपको आपकी ऑडियंस का भी लाज़मन पता होना चाहिए कि वो कौन लोग हैं। एक आम सी बात है कि आपको ये भी पता होना चाहिए कि आप किससे मुखातिब हैं। आपका अपने बाप के साथ बात करने का, वालिद साहब के साथ बात करने का अंदाज़ और होगा, और अपने छोटे भाई के साथ बात करने का अंदाज़ और होगा। पर्सन टू पर्सन वेरी करेंगे आप। आपकी ऑडियंस जिसको आप कोई बात कन्वे कर रहे हैं वो अगर चेंज होती है तो आपका बात करने का अंदाज़ भी तब्दील होगा। ये एक बेटर कम्युनिकेटर की अलामत होती है कि वो इसको चीज़ को बड़ा बखूबी समझता है कि मेरा मुखातिब कौन है, मैं किन लोगों से मुखातिब हूँ। इसके बाद अगर हम तज़किरा करें तो वो बॉडी लैंग्वेज का है, क्योंकि जब भी हम बात करते हैं तो हम वर्बली और नॉन वर्बली दोनों तरीके से कम्युनिकेट करते हैं। वर्बल कम्युनिकेशन का मतलब ये है कि मैं बोल रहा हूँ, बात कर रहा हूँ, ये जो मेरे अल्फाज हैं, जुमले हैं, फ़िक्रें हैं, ये वर्बल कम्युनिकेशन की तौर पर मुंतकिल हो रहे हैं। लेकिन जो बॉडी लैंग्वेज है, जो आई कांटेक्ट है, जो पोस्चर एंड जेस्चर है, वो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के अंदर आता है। हमारी वर्बल कम्युनिकेशन को नॉन वर्बल कम्युनिकेशन या तो शानदार बनाती है, बेहतरीन बनाती है, मौसर बनाती है, या अगर उसको सही तरह से इस्तेमाल न किया जाए तो वो हमारी वर्बल कम्युनिकेशन को ख़राब कर देती है। यानी वर्बली हम जो चीज़ बोल रहे होते हैं, नॉन वर्बली अगर हम उस तरह से उसको अदा नहीं कर रहे होते या उनकी अलाइनमेंट एक नहीं होती तो फिर हमारी कम्युनिकेशन बेहतर नहीं हो सकती। लिहाजा हमें अपनी बॉडी लैंग्वेज के ऊपर, आई कांटेक्ट के ऊपर, अपने पोस्चर एंड जेस्चर के ऊपर भी ध्यान देना पड़ता है कि हम किस अंदाज से, किस रवैये से, किस लहजे से, किस तरह से ये बात अपनी कन्वे कर रहे हैं। सिर्फ पैगाम इम्पोर्टेंट नहीं है, पैगाम को दूसरों तक पहुंचाने का अंदाज़ भी बहुत इम्पोर्टेंट है। और एक बेटर कम्युनिकेटर, एक अच्छा कम्युनिकेटर जो है वो इस चीज़ को और इसकी अहमियत को बहुत अच्छे तरीके से समझता है। इसके बाद मेरे दोस्तों किसी भी पैगाम की जो खूबसूरती है वो उसका इख्तिसार है, कि अपनी बात को बड़े मुख्तसर और जामे अंदाज में दूसरों तक पहुंचा देना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। इसको सीखना पड़ता है कि बात बहुत तवील है, बड़ी ब्रीफ एक डिस्कशन है, लेकिन उसको बड़े मुख्तसर अंदाज में अपने सामीन तक मुंतकिल करना है, इस तरह से कि बात दूसरों को समझ भी आ जाए। ऐसा ना हो कि वो मुख्तसर करते करते कुछ उसका जुज़्व लाज़िम, इंटेग्रल पार्ट वो रह जाए, तो फिर भी आपकी कम्युनिकेशन जो है वो सही नहीं है। लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि आप अपनी बात को मुकम्मल अंदाज में कन्वे भी कर रहे हैं लेकिन इख्तिसार के साथ कन्वे कर रहे हैं, तो ये एक अच्छी कम्युनिकेशन स्किल की अलामत है कि आप बातों को कंडेंस करना जानते हैं। आप अपनी बातों के अंदर से उस अहम तरीन
ان اہم ترین باتوں کو نکالنا جانتے ہیں جو کہ مغز ہیں آپ کی لمبی چوڑی گفتگو کا، اور آپ اس کو نہایت اختصار کے ساتھ اور نہایت جامعیت کے ساتھ اپنے سامعین تک اگر پہنچاتے ہیں، تو یہ ایک بہترین کمیونیکیشن سکلز اس کو مانا جاتا ہے، ایک بیٹر کمیونیکیٹر اس انسان کو مانا جاتا ہے جو بڑے جامع اور معنی انداز میں اپنی گفتگو اور اپنی بات اور اپنے پیغام کو اپنے سامعین تک منتقل کر دیتا ہے۔ ایک چیز جس کی بڑی ضرورت پڑ سکتی ہے اسپیکرز کو یا اساتذہ کرام کو یا وہ لوگ جو پبلکلی لیکچرز دیتے ہیں، کہ چیزوں کو نوٹ کر لیا جائے، کہیں نہ کہیں تھوڑا سا لکھ لیا جائے، اپنی میموری کے اوپر، حافظے کے اوپر ہی پورا کا پورا وہ بھروسہ نہ رکھا جائے، بلکہ کہیں نہ کہیں چھوٹے سے پوائنٹس کو نوٹ ڈاؤن کر لیا جائے کہ جہاں کہیں ایک نقطے سے بات دوسرے نقطے تک منتقل ہو رہی ہے تو وہ ان کے ذہن میں بھی محفوظ ہے، لیکن وہ کہیں کاغذ کے ٹکڑے پر بھی محفوظ ہے کہ کہیں تھوڑا سا آپ کو لگتا ہے کہ آپ بھول رہے ہیں یا آپ کو کوئی مشکل دقت پیش آ رہی ہے تو آپ تھوڑی سی اس کے اوپر ہلکی سی اچٹتی سی نگاہ ڈال سکتے ہیں، اور اس نگاہ ڈالنے سے آپ ایک تازگی محسوس کریں گے اپنی بات کے اندر، اور آپ اس کو بہتر انداز میں دوسروں تک منتقل کر پائیں گے۔ اور کہیں آپ کا اسکپ کرنا چاہ رہے ہیں تو اور آخری پوائنٹ کی طرف جانا چاہ رہے ہیں تو بھی آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا آخری پوائنٹ کیا ہے، آپ ایک اچٹتی سی نگاہ اس چیز پر ڈال سکتے ہیں جو آپ کے پاس تحریر ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو آپ کی پوری بات کے اندر، پورے لیکچر کے اندر 1 منٹ کے لیے بھی یا 1 سیکنڈ کے لیے بھی اس کو دیکھنے کی ضرورت نہ پڑے، لیکن کہیں نہ کہیں وہ چیز آپ کو اعتماد ضرور دیتی ہے کہ آپ کے پاس کچھ ایسی چیز ہے کہ اگر کہیں اٹکتے ہیں، بھولتے ہیں تو آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ شروع میں جو لوگ اسپیچز کرتے ہیں یا لیکچرز دیتے ہیں تو ان کے لیے یہ ایک بڑا امپورٹنٹ ٹپ ہے، لیکن اگر جب آپ ایک مشاق مقرر بن جاتے ہیں، ایک مشاق استاد بن جاتے ہیں تو پھر ان چیزوں کی زیادہ ضرورت نہیں رہتی، لیکن بنیادی طور پہ اور ابتدائی جو فیزز سے گزر رہے ہیں تو تب ان چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ کافی مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ ایک بڑا امپورٹنٹ رول یہ بھی ہے کہ آپ کو بولنے سے پہلے سوچ لینا چاہیے، کیونکہ زبان سے لکھنے ہوئے الفاظ وہ واپس نہیں آ سکتا، لہٰذا آپ کو کئی دفعہ اس کو سوچ لینا چاہیے کہ اس زبان سے جو میں نے الفاظ نکالنے ہیں، دوسروں تک منتقل کرنے ہیں، یہ کس طرح کرنے ہیں اور یہ کیا ہے الفاظ۔ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے اور بلا سوچے سمجھے بول جائیں گے تو پھر ہو سکتا ہے کہ آپ غلطی کر بیٹھیں اور جس پر آپ کو پچھتاوا ہوگا۔ لیکن اب پچھتائے کیا ہو جب چڑیا چگ گئی کھیت کے مترادف، جب آپ بات کیا ہی چکے، جب کر ہی چکے، جب اپنا پیغام دوسروں تک منتقل ہی کر چکے، تو اب آپ کے پچھتانے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ وقت تب ہے جب ابھی آپ نے کچھ بھی نہیں کہا، ابھی آپ نے زبان سے کوئی لفظ نہیں بولا۔ تو ایک بہترین کمیونیکیٹر جو ہے وہ بہت بار سوچتا ہے کہ مجھے ان باتوں کو کس طرح لکھنا ہے، کس طرح بولنا ہے، کس طرح دوسروں کو تک یہ بات منتقل کرنی ہے، پہلے سوچ لیتا ہے، اور اس کے اندر سے اگر کچھ اس نے کمی بیشی کرنی ہے تو وہ پہلے کر لیتا ہے، کیونکہ بعد میں یہ کرنے کا وقت نہیں ہے۔ ایک اچھے کمیونیکیٹر کی علامت یہ بھی ہے کہ وہ اپنی آڈینس کو ایکولی ٹریٹ کرتا ہے، یعنی وہ سمجھتا ہے کہ اس کی ساری آڈینس جو ہے وہ سب کے سب لوگ اہم ہیں، رادر دین کہ وہ کسی ایک سے مخاطب ہو یا کسی ایک خاص گروپ کی طرف وہ اپنی توجہ کر لے اور باقیوں کو وہ اگنور کر دے، تو یہ اچھی کمیونیکیشن سکل کی علامت نہیں ہے۔ اچھی کمیونیکیشن سکلز یہ ہیں کہ اس کی محفل میں بیٹھا ہوا ہر شخص یہ سمجھے کہ یہ بات کرنے والا شخص مجھ سے ہی مخاطب ہے، یہ مجھ سے بھی بات کر رہا ہے، یہ مجھے بھی توجہ دے رہا ہے، یہ میرے اوپر بھی نظر ڈال رہا ہے، تو پھر تو اس کی کمیونیکیشن بڑی شاندار ہوگی، مؤثر ہوگی۔ لیکن اگر یوں لگے کہ وہ ایک خاص گروپ یا ایک خاص کونے میں بیٹھے ہوئے لوگوں کی طرف یا کسی خاص شخص کی طرف ہی دیکھ کے بات کیے جا رہا ہے، تو پھر باقی سب لوگوں کو یہ تھوڑی سی دیر کے بعد یہ چیز چبھنے لگے گی، اور وہ سمجھیں گے کہ ہم تو شاید ویسے ہی اس محفل میں موجود ہیں، یہ ہم سے تو بات ہی نہیں کی جا رہی۔ تو لہٰذا ضرورت اس امر کی ہے کہ وہ سب لوگوں کی طرف اپنا روئے کلام رکھے، سب لوگوں سے مخاطب ہو، سب لوگوں کے اوپر نگاہیں رکھے، سب لوگوں کے ساتھ اپنا جو ہے وہ اپنا رخ سب لوگوں کی طرف کرتا رہے۔ اپنی بات کو پازیٹیو انداز میں دوسروں تک پہنچانا اور بڑے نرم لہجے میں، بڑے شائستہ لہجے میں بات کو دوسروں تک پہنچانا، یہ بھی اچھی کمیونیکیشن کی علامت مانی جاتی ہے۔ درست لہجے میں بات کرنا، سخت لہجے میں بات کرنا، جذباتی ہو کر بات کرنا، یہ اچھی کمیونیکیشن کی علامت نہیں ہے۔ اچھی کمیونیکیشن یہ ہے کہ آپ بڑے پیار سے، محبت سے، اخلاق کے ساتھ اور بڑی تواضع
والا رویہ اپناتے ہوئے اپنی بات کو دوسروں تک پہنچائیں، اور اس میں درستی نہ ہو، اس میں غصہ نہ ہو، اس میں کہیں کرب نہ ہو، تو یہ پھر کمیونیکیشن جو ہے وہ مؤثر ہوتی چلی جاتی ہے۔ امید ہے میرے دوستوں کمیونیکیشن سکلز کو بہتر بنانے کے یہ کچھ ٹپس آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ نیکسٹ مزید ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔